جناب مار علی عباس خراج مار مقاس قارن پراج خراج برادران بہت مہربانی ماشاءاللہ میلے جیلے میں پہ زن کی دے تاریخ تقریب دے بہت زن مہمان معظم زن کی براز ہوئی جناب قبلہ سید نوکر عباس قاضی صاحب جناب قبلہ سید امیر عباس قاضی صاحب جناب سید راقب عباس قاضی صاحب جناب قبلہ سید علی ایمان قاضی صاحب اور میرے قابل احترام بزرگ زوار چودھری غلام رسول گنجا ضلع سرائیوال کے اچھے مہمان نواز اس اے نماز گوڑا اے ادوڑا ہوا جس تے آئے ہاں لانگا چھڑا پہ آئے اے موسیقین اے دیو لسٹ میرے بیٹے لسٹ کہاں جناب اے خان ٹین پکے کلاب خانے وال دنیا عمران ٹین پکے کلاب پاکستان کتال پور ٹین پکے کلاب کتال پور خانے وال آل حسین رہنے کلاب خانے وال معافیہ عبریہ حسینیہ ٹین پکے کلاب میاں چنو برائے مہربانی فوری لسٹ جمع کراؤ آؤ جناب ہے آجی نوکر آباز غازی ٹین پکے کلاب پاکستان سنکھی دراز ہوئی ڈاکٹر مار فیاض اللہ باٹی مار کبلا پیٹ سیئر ساجد اس پین شہتا سائے موزد میں مالتی یام آرام ہے آل نبی ہی گولا دے نبی دست رسول کبلا سیئر ساجد اس پین شہتا سائے آل کے تقریب دے موزد میں مانے موزد آجی مار جاوید مار ماما جاوید باتی اس کے دیگر کو جناب رہو ویلکم آجی شکریہ دادر دے جناب قبلہ سیئر آن محمد نقوی سے آل مارو پیر سونو شما سے ویلکم Thank you.
चार नंबर पर आई। हाँ, पहले पांच कलाम